दिलदार पाकिस्तान की पॉडकास्ट में शहज़ादी का प्यार भरा आदाब। आज की पॉडकास्ट का उन्वान है शरीफ से वलीअहद सफ़दर तक। हम पाकिस्तानियों की बदकिस्मती है कि हमें जाली बादशाह और उनकी आल औलाद मिली पाकिस्तान में हुकूमत करने के ख्वाब लिए हुए। पाकिस्तान का शुमार ऐसे मुल्कों में होता है जिनको तीसरी दुनिया का मुल्क कहा जाता है। तीसरी दुनिया के मुल्कों का तारुफ जब अंग्रेज़ी में होता है तो तरक्की पजीर मुल्क के लिए थर्ड वर्ल्ड कंट्री की टर्मिनोलॉजी कुछ हकीराना सा अंसर रखती है। ठीक है कि ऐसे मुल्कों की आबादी की आमदन शरह जो है वो काफ़ी कमज़ोर होती है या दरमियानी सी, लेकिन इसके अलावा कुछ और भी शामिल होता है तारीफ़ में, यानी इक़्तिसादी वजह के अलावा और भी वजूहात हैं। और अगर देखा जाए तो सब दूसरी इलामात जो हैं वो इक़्तिसादियात से ही जुड़ी हुई हैं, जैसे कि नामुतवाज़न नज़्म ज़ब्त, हुकूमतें, तालीम, सेहत, अदल इंसाफ। जिन मुल्कों में बुनियादी सहूलतों का फुकदान सा होता है, गुर्बत ही गुर्बत और दुश्वारियाँ जो कि गुर्बत से पैदा होती हैं, तालीम जो कि बिल्कुल इंसानी ज़रूरत है, गुर्बत आड़े आती है। इन सब फैक्टर्स को अगर नुक्तों के साथ जोड़ा जाए तो बहुत सी गडमड लकीरों की मदद लेना होगी। इस तरह से ये सब चीज़ें आपस में जुड़ी हुई हैं। ऐसे मुल्कों की हुकूमतें जो कि हमेशा गैर मुतवाज़न रहती हैं, उसके लिए आपको बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना पड़ेगा। आजकल के हालात के हिसाब से आप खुद ही जान जाएंगे। तो एनीवे, ऐसे मुल्कों की हुकूमतें जो कि हमेशा गैर मुतवाज़न रहती हैं, वो कुछ तो ज़र मुबादला की कमी की वजह से तालीम आम नहीं कर सकते, और इसके अलावा उनको कुछ हुक्मरान ऐसे मिलते हैं जिनकी सोच लूमड़ी की सोच से मुतासर होकर आवाम के लिए तालीम ज़रूरी नहीं समझते। जानते हैं तालीम देंगे शऊर आ जाएगा, और अगर शऊर आ गया तो फिर हुक्मरानी लड़खड़ा जाएगी बल्कि इम्पोटेट हो जाएगी। तालीम के बाद आता है सेहत का निज़ाम, फिर ज़र्रे मुबादला या हुक्मरानों की जहनी सोच की तंगी आवाम के लिए तालीम का निज़ाम बेहतर बना नहीं पाते। मुल्क में नज़्म ज़ब्त हासिल करने के लिए जद्दोजहद करते हैं कुछ, और इस तरह अपना वक्त पूरा कर लेते हैं, वो भी अगर किस्मत साथ दे तो। फिर अगली हुकूमत आकर या तो नए काम शुरू करती है या कुछ भी नहीं करती। इन सब मुल्कों में बहुत सी बातें यकसा हैं, और सबसे बड़ी बात जो बिल्कुल एक जैसी है और वो है करप्शन। लिहाजा साल हर साल ऐसे मुल्क गुर्बत की लकीर को मिटा नहीं पाते। अगर हम दूसरे इसी किस्म के ममालिक को ज़रा एक साइड पर रख कर सिर्फ पाकिस्तान की बात करें, बहुत सी बातें मनफी भी हैं और मस्बत भी। और अगर हर पाकिस्तानी तहैया कर ले कि हमने सिर्फ अपने से एक अहद करना है कि हर मनफी चीज़ को मस्बत में बदलना है। अंग्रेज़ी में एक मुहावरा सा है, अगर उसका तर्जुमा करें कुछ इस तरह से है कि अगर आपके पास एक लीजिए पानी का, दूध का, किसी चीज़ का ग्लास जो है वो हो जो कि बिल्कुल पूरा पूरा भरा ना हो, तो आप उसे दो तरीके से देख सकते हैं, और ये आप पर मुनहसर है कि आप उसे आधा खाली ग्लास कहेंगे या आधा भरा हुआ ग्लास कहेंगे। माना कि बहुत सालों से बहुत बुरे तरीके से हुक्मरानों ने अपने आप को बादशाह समझा, मुल्क के ख़जाने को अपनी मौरूसी दौलत समझा, अपने रिश्तेदारों जानने वालों को खूब नवाजा ताकि वो लोग हमेशा के लिए इनके कर्जदार रहें और हमेशा इनके एक एहसान का बदला हज़ार बार अदा करते रहें, जिस किसी भी सूरत में वो कर सकें। अब 2021 दिसंबर है, ये साल ख़त्म होने को है। अगले साल के लिए एक नया इरादा करना है हमने। खुदा का शुक्र है कि हमारी आवाम काफ़ी बेदार हो चुकी है। आप इस बात से मुत्तफिक हों या ना हों, आवाम को बेदार इमरान खान ने किया है, उनको सोचने पर उकसाया है, उनको अपनी वोट की अहमियत का एहसास दिलाया है और बार बार दिलाया है। यही वजह है कि अब आम आवाम को तनकीद करना आ गई है, लेकिन तनकीद का रुख अभी तक अपनी सिमत ढूंढ रहा है। लेकिन हम सब सही मानों में बेदार उस दिन होंगे जब हम उस वक्त की हुकूमत की तरफ मुतवातर देखना बंद कर देंगे, इस इंतज़ार में कि सब कुछ हुकूमत की जिम्मेदारी है और वो हमें हर सहूलत दे, हर चीज़ हमें घर बैठे दे। ये है कुछ हमारी बिगड़ी हुई ख़राब आदतें, जिसमें हमारी मुआशरती तरबियत का सबसे बड़ा हाथ है। वो तरबियत घर से शुरू होती है। ज़िंदगी का पहिया चलता है और आहिस्ता चले या तेज़ी से,
لیکن کولو کے بیل کی طرح آنکھوں پر پٹی بندھے چلی رہتی ہے اور چکر پورے نہیں ہوتے۔ سچ مانیے کہ یہ رویہ کسی اور قوم میں پایا نہیں جاتا۔ چھوٹی سی مثال ہے، اگر آپ چائنا کی طرف دیکھیں، چائنا نے کیوں ترقی کی؟ ان کا ہر بڑا اور بچہ کام کرتا ہے۔ انڈیا کیوں دوسرے نمبر پر ہے مینوفیکچرنگ کے حساب سے چائنا کے بعد؟ وہاں بھی ہر گھر میں ہر بچہ بڑا کام کرتا ہے۔ ہمارے پاکستان میں جو معاشرتی رواج ہے، ایک کمائے اور 10 کھائیں، یہ سب سے بڑی وجہ ہے ہمارا ترقی نہ کرنا۔ یہ جو بگڑی ہوئی عادتیں ہیں، یہ جو ہماری رسمیں ہیں، یہ کیا ہیں؟ شادی کی عمر ہو گئی، یہ ہے سب سے بڑی کوالیفیکیشن۔ کتنا پڑھا ہے، کیا کماتا ہے، اس جیسے سوال شاید پوچھے جو جاتے ہیں، یا صرف پوچھنے کی رسم ادا کی جاتی ہے۔ گھر نہیں ہے، ٹھیک ہے، فیملی کے ساتھ دونوں میاں بیوی رہ لیں گے۔ گھر میں سامان نہیں، ہاں بہو لے آئے گی۔ اگر لڑکا آوارہ گرد ہے، کوئی بات نہیں، شادی ہوگی، ٹھیک ہو جائے گا۔ کماتا نہیں، کوئی بات نہیں، سر پر ذمہ داری پڑے گی، کما بھی لے گا۔ اور کبھی کسی کا کھانا خراب کرائے باہر جا کر تو کوئی بات نہیں، لڑکا ہے۔ پلے کوئی نہ ہنر اور نہ ڈگری، مگر چھوٹا موٹا کام نہیں کرنا، بے عزتی ہوتی ہے۔ پھر بچہ ہوتا ہے، لڑکا پیدا ہونے کی دعائیں مانگی جاتی ہیں، خوشیاں منائی جاتی ہیں، لڑکا ہو جائے، اس سے امیدیں ہوتی ہیں کہ وہ بڑا ہو کر ماں باپ کا سہارا بنے گا۔ پھر وہی تعلیم کی کمی، وہی بری عادتیں۔ جمہوریت کا نظام بہتر سمجھا جاتا ہے، لہٰذا پاکستان میں جمہوریت کا نام چلتا ہے، پھر بھی سب کچھ غیر متوازن ہے۔ دسمبر 2021 ایک ایسا سال ہے جو کہ کووڈ-19 کے بعد، اب جب کہ کووڈ-19 کا تھوڑا سا زور کم ہو رہا ہے، کچھ اگلے سال، کچھ آئندہ کے لیے معمولی سی ریلیف لے کر آ رہا ہے۔ اور 2022 پاکستانیوں کے بیدار ہونے کا سال ہے۔ ہم سب کو باقاعدہ بیدار ہونے کے لیے مصمم ارادہ کر لینا چاہیے، کیونکہ اگر اب اور ابھی بھی یہ ارادہ نہ کیا تو کبھی بھی ہم اپنے حالات بہتر نہیں کر سکیں گے۔ ایک اور مثال ہے، اگر آپ کا دکھ مہنگائی ہے تو ذرا ماضی میں تھوڑا سا سچے دل سے جائزہ لیجیے۔ جب مارشل لاء لگا، قیمتوں پر تبھی کنٹرول ہوا۔ افسوس کی بات ہے کہ ایسے حالات میں کچھ محاورے خواہ ذہن میں آ جاتے ہیں، جیسے لاتوں کے بھوت باتوں سے نہیں مانتے۔ اپنے آپ پر اتنا ظلم مت کریں، دوسروں کو کچھ کہنے کی بجائے اپنے آپ کا جائزہ لیں۔ کیا واقعی ہم نے رشوت لینے والوں کو رشوت دے کر ان کی عادتیں بگاڑ دی ہیں؟ رشوت مانگنے والا کیا اکیلا خدا کا ملزم اور گناہ گار ہو سکتا ہے؟ رمضان میں کھانے پینے کی چیزوں کو مہنگا کرنے والا بیپاری اکیلا کیسے ملزم اور گناہ گار ہو سکتا ہے؟ جو شعور سب پاکستانیوں کو عمران خان نے دیا اور دینے کی کوشش کی، اس میں اس بات کا شعور بھی شامل ہے کہ ہم سب اتنا حوصلہ رکھیں کہ اگر کوئی چیز بہت مہنگی ہو گئی ہے، جو ہماری دسترس سے باہر ہے یا ہمارا بجٹ خراب کر دے گی، تو ہم اسے خریدنے سے انکار بھی کر سکتے ہیں۔ انفرادی اور مجموعی طور پر ہم یہ کام کر سکتے ہیں۔ کون کہتا ہے کہ دکاندار منافع کا حقدار نہیں ہے، لیکن منافع کی شرح کا بھی خیال رکھے۔ عوام اپنی طاقت کا مظاہرہ مثبت طریقے سے کرے تو خود اپنے لیے بہت سی مشکلات کو حل کر سکتے ہیں۔ پاکستان میں چینی مہنگی ہو جائے، سارے دھاڑے مار مار کر رونا شروع کر دیتے ہیں۔ ایک مہینہ چینی مت خریدیں۔ چائے چینی کے بغیر بھی پی جا سکتی ہے، آزما کر دیکھ لیجئے۔ پھیکی چائے کے ساتھ ایک بسکٹ یا کھجور یا میوہ قسم کی کوئی چیز لے لیں تو چائے کی جو ہے چینی کی کمی، اس کو بسکٹ، کھجور یا میوہ زبان کے چسکے کے لیے پورا کر سکتے ہیں۔ ایک مہینہ آپ کے گھر میں زردہ، کھیر، کسٹرڈ، حلوہ، فرنی وغیرہ نہیں بنے گا تو نہ تو قیامت آئے گی اور نہ ڈاکٹر کے پاس جانے کی ضرورت ہوگی۔ ہاں، اگر تھوڑا سا اپنے زبان کا ٹیسٹ ضرور قائم رکھنا ہے تو اس کے لیے حلوائی کی دکان ہے، پیسٹری وغیرہ، کیک وغیرہ بھی تو ہیں۔ ہم نے اور ہمارے والدین نے تو بادشاہی نظام بھگتے ہیں۔ بھٹو کا نام زرداری آگے چلانے کا خواہاں ہے، نسل در نسل، اور کیجئے نسل در نسل۔ سلطنت شریف کو ولی عہد صفدر آڈیو اور ویڈیو لیکس کی مدد سے جاتی عمرہ مووی ہاؤس سے ملک کی دیواروں پر دیمک کی طرح چپکنا چاہتا ہے، یا اس کی اماں اس کو چپکانا چاہتی ہیں۔ پاکستان کے عوام اب واقعی اپنی سستی جھاڑیں، جیسا کہ پہلے کہا، بس منہ
ایک کمانے والے کے منہ کو دیکھنا چھوڑ دیں۔ سلطنت شریف اور بلاول بھٹو ہاؤس اس کے باسیوں کو ملک بدر کر دیں۔ ان کو پیار سے سمجھا دیں کہ اگر انہیں واقعی حکومت کرنے کا اتنا شوق ہے تو جن ملکوں میں جائیدادیں رکھی ہیں وہاں کی کانگریس یا پارلیمنٹ جا کر جوائن کر لیں، تاکہ ایک دن ان کا ستارہ چمکے، ان کی قابلیت کو سب دیکھیں اور ان کی قابلیت دیکھ کر ان کو اپنا پرائم منسٹر یا پریزیڈنٹ بنا دیں۔ اس بات چیت کو ہم اگلی پوڈ کاسٹ میں مکمل کریں گے۔ اب ٹائم تھوڑا سا اوور ہو گیا ہے۔ آج کے لیے اجازت دیجیے۔ Until next time, take care. God bless. اللہ حافظ۔